नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह आपको और मुझे साथ रखे, आबाद रखे। तो मुअज़्ज़िज़ सामीन और सामियात हज़रात, मेरी इस्लाम की बहनों और भाइयों, आज मैं बहुत ही दिलचस्प बयान सुनाने जा रही हूँ। जैसे कि 5 दिन के प्यासे को पानी से मोहब्बत हो जाती है, अगर 5 दिन के बाद उसको पानी दिया जाए तो उसको पानी से बहुत बेतहासा मोहब्बत हो जाती है और वो पानी को इस तरह चाहता है, बहुत ज़्यादा उसको अच्छा लगता है। तो ऐसे ही एक इंसान अपनी बीवी से मोहब्बत किया करता था, बहुत ज़्यादा प्यार किया करता था और उसके प्यार में हर वक्त मुब्तला रहता था और हर वक्त अपनी नज़र से एक सेकंड के लिए भी हटने नहीं देता था और उसे कहीं भी नहीं जाने देता था। और उसकी बीवी अचानक बीमार पड़ गई, अचानक कुछ दिनों के बाद बीमार हो गई और उसको वो डॉक्टरों के पास लेकर गया और तैयबों के पास लेकर गया, लेकिन उसको बीमारी इतनी तगड़ी थी कि बचाना मुश्किल हो गया और शौहर परेशान था, मजबूर था। तो डॉक्टरों के पास जब लेकर गया तो डॉक्टरों ने कहा कि इसके किडनियाँ ख़राब हो गई है, इसके गुर्दे ख़राब हो गए हैं, इसको गुर्दे देने की ज़रूरत है। तो उस डॉक्टर से उस इंसान ने कहा कि मेरे दोनों किडनी ले लो लेकिन मेरी बीवी को बचा लो। मैं अपनी बीवी के लिए कुछ भी कर सकता हूँ और बीवी के बगैर मैं जी नहीं सकता। मैं इससे बेतहासा मोहब्बत करता हूँ, बेतहासा इससे प्यार करता हूँ। तो डॉक्टरों ने उसकी किडनी ली और उसके किडनी डाल दी, लेकिन बीबी फिर भी ठीक नहीं हुई और वो इंतकाल कर गई। जब वो इंतकाल कर गई तो वो शौहर बहुत ज़्यादा परेशान था, रोता था, बिलबिलाता था और आंसू पोंछने वाले जो मोहल्ले वाले थे और रिश्तेदार थे आए, समझाया और उसको ये कहा कि इसका गुस्ल का इंतज़ाम करो और इसको दफन करेंगे। तो वो कहने लगा कि नहीं, मैं इसको दफन नहीं होने दूंगा और मैं इसको बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ और मैं अपने सामने से इसे दूर नहीं जाने दे सकता। और वो रोता था, गिड़गिड़ाता था, फिर ये कहता था कि हाँ बाकी अल्लाह की मर्जी है, ये मुझे धोखा दे के चली गई। अल्लाह जिसे चाहे मौत दे, जिसे चाहे ज़िंदगी दे। फिर मोहल्ले वालों ने समझाया और रिश्तेदारों ने समझाया तो उसने गुस्ल का इंतज़ाम कराया और गुस्ल का इंतज़ाम कराने के बाद उसको दफनाया, मतलब अपने घर में ही उसकी कब्र खुदवाई। वो मालदार था और अच्छा हैसियत रखता था और अच्छा घर बना हुआ था बड़ा, तो उसने अपने घर की सहन में उसको दफन करवा दिया। जब वो दफन हो गई और वो लोग महल्ले वाले सब अपने अपने घर को चले गए तसल्ली तस्कीन देकर, और वो शौहर अपनी बीबी की कब्र पे रातों दिन बैठा रहता था, खाना भी वहीं खाता था, सोता भी उसके साथ ही था, कब्र पे लिपट के सोता था और कहीं नहीं जाता था, हर वक्त उसकी मोहब्बत में मुब्तला रहता था। सर्दी आ गई और सर्दी जैसे ही आई, वो रोज़ का उसका तो वही था, रोज़ आना, रोज़ सोना, वहीं पे बैठना। अब उसने देखा कि कब्र के अंदर से आग निकल रही है, बहुत ज़्यादा आग तपिश सी हो रही है। उसको घबराहट हुई और घबराहट होने के बाद वो सोचने लगा कि मेरी बीवी के ऊपर अजाब हो रहा है और अजाब हो रहा है, अल्लाह ने दोजख की खिड़की इसकी तरफ खोल दी। क्यों खोल दी? मैं तो इससे बहुत प्यार करता हूँ। तो वो इंसान, उस टाइम ईसा अलैहिस्सलाम का ज़माना था और ईसा अलैहिस्सलाम उस टाइम नबी, अल्लाह सुब्हान ताला के नबी थे। तो वो सुबह उठा और उठ के जो है ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ रवाना हो गया। थोड़ी दूर पे था आपका घर, तो जंगल में थक हार कर बैठ गया और दरख्त के नीचे बैठा था और उसकी बैठे बैठे आँख लग गई रास्ते में। तो दरख्त उससे कह रहा था कि तू मेरी तरह बन जा। तो वो कहने लगा शख्स कि मैं तेरी तरह कैसे बन जाऊं, मैं तो इंसान हूँ। तो वो दरख्त कहने कि मैं दरख्त हूँ, लोग मुझे पत्थर मारते हैं और मैं उनको फल देता हूँ। तो वो इंसान कहने लगा कि मैं तो इंसान हूँ, मेरे पत्थर मारेंगे तो मैं तो मर जाऊँगा।
تو وہ درخت کہنے لگا کہ مجھ میں ایک کمی ہے کہ جب ہوا چلتی ہے، جس طرف کو ہوا چلتی ہے میں اس طرف ہو جاتا ہوں، بس میری یہی خامی ہے۔ تو وہ انسان کہنے لگا کہ میں تو انسان ہوں اور میں ایسا نہیں کر سکتا، اور وہ اٹھا پھر عیسیٰ علیہ السلام کی طرف چلا گیا، اور عیسیٰ علیہ السلام کی طرف جا کر اس نے سلام عرض کیا اور اپنا واقعہ سنانے لگا، کہنے لگا کہ حضور، میری بیوی کا انتقال ہو گیا اور کچھ دن گزر گئے، کچھ ماہ گزر گئے، اور میری بیوی پہ اچانک عذاب ہونے لگا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ قبر میں آگ جلائی جا رہی ہو۔ تو وہ شخص سنا رہا تھا، تو عیسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ آپ مجھے اپنے گھر لے کے چلیں۔ وہ شخص عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے گھر پر لے کر آیا اور وہاں لا کر کھڑا کر دیا جہاں پہ وہ دفن تھی۔ تو عیسیٰ علیہ السلام اس زمانے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو یہ حکمت دی تھی، یہ اس چیز سے نوازا تھا کہ مردے کو زندہ کر دیتے تھے۔ تو آپ نے دعا کی اور کہا کہ ہو جا زندہ اللہ کے حکم سے۔ تو وہ قبر کو پھاڑتی ہوئی باہر نکلی، اور جب وہ باہر نکلی تو اس زمانے میں جو کوئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بہت سارے مردے زندہ کیے، تو وہ کلمہ عیسیٰ علیہ السلام کا پڑھتا ہوئے نکلتا تھا ہر مردہ، لیکن وہ عورت ایک لڑکے کا نام لیتی ہوئی نکلی۔ تو عیسیٰ علیہ السلام نے اس سے کہا کہ تو کس لڑکے کا نام لے رہی ہے، کون ہے یہ بتا۔ تو وہ کہنے لگی کہ میں اس لڑکے سے بہت زیادہ پیار کرتی تھی اور وہ بھی مجھ سے بہت پیار کرتا تھا۔ تو شوہر نے جب یہ جملہ سنا تو اس کے دل پہ دھکا لگا، اور دھکا لگنے کے بعد وہ کہنے لگا کہ میں تو تجھ سے اتنا پیار کرتا تھا، میں تو تیرے لیے بے شمار بے انتہا محبت کرتا تھا۔ تو وہ بیوی کہنے لگی کہ میں اس لڑکے سے بہت زیادہ پیار کرتی تھی اور بہت زیادہ اس سے محبت کرتی تھی، اور اپنے شوہر کی کوتاہی میں اس کو بیان کرتی تھی، اور میں اس سے بہت بے انتہا محبت کرتی تھی۔ تو شوہر کو ایک دھکا سا لگا۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تجھے عذاب کیوں ہو رہا تھا؟ تو وہ عورت کہنے لگی کہ جب دوسرے لڑکے سے محبت کرتی تھی تو وہ ایک تو اس کی وجہ سے مجھ پہ عذاب ہو رہا تھا، اور دوسرا یہ کہ میں اپنے شوہر کی کوتاہیاں اس سے بیان کرتی تھی، وہ بھی ہنستا تھا، میں بھی ہنستی تھی، اور اس وجہ سے بھی مجھ پہ عذاب ہو رہا تھا، کیونکہ اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے میں نے دوسرے سے محبت کی، اس کا عذاب تھا مجھ پہ، اور ایک یہ کہ میں نے اپنے شوہر کی کوتاہی بیان کی اس سے، اس کا عذاب ہو رہا تھا مجھ پہ۔ تو شوہر کو بہت دھکا لگا اور بہت زیادہ غمگین ہو گیا، اور وہ کہنے لگا کہ دنیا کی محبت بالکل بیکار محبت ہے، اللہ سے محبت کی جائے تو سب کچھ مل سکتا ہے، دنیا کی محبت واقعی دنیا کی ہے، بے وفا ہے۔ تو اس بی بی کو یہ سنتا دیکھ کر شوہر بہت ملول ہو گیا۔ تو میرے پیارے معزز سامعین و حضرات، میرے پیاری بہنوں اور بھائیوں، آپ نے سنا کہ اللہ کی محبت سچی محبت ہے اور دنیا کی محبت بالکل بے وجود ہے، اللہ بقا ہے، ہم فنا ہے۔ اور اس شوہر کو بہت زیادہ دھکا لگا اور اس نے توبہ کی اللہ سے، اور وہ گڑ گڑایا، اور اس نے اپنی کڈنی تلک دے دی، اپنی جان کا بھی پرواہ نہ کی۔ اس عورت کے لیے اتنی محبت کی، دنیا کی محبت اتنی کی کہ جتنی انسان کر نہیں سکتا۔ تو اس کو کیا ملا؟ ایک دھوکہ، ایک فریب۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت میں دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب۔ تو میرے معزز سامعین و سامعات حضرات، میرے بتانے کا مقصد اور مطلب یہی تھا کہ محبت کرو اپنی بیوی سے، صحیح وہ تو اچھی بات ہے، لیکن اتنی محبت نہ کرو کہ اللہ کو بھول جاؤ اور گمراہی میں پڑ جاؤ، یا کسی بھی انسان سے اتنی محبت کرو کہ گمراہی میں پڑ جاؤ، کچھ بھی کرو اور اللہ کو یاد نہ کرو۔ تو یہ ایک دنیاوی چھل ہے، فریب ہے۔ اس لیے میرے معزز پیارے ساتھیوں، نماز کی پابندی کریں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے رو رو کے گڑ گڑا کے دعا مانگیں، اللہ ہم سب کے گناہوں کی مغفرت فرمائے، گناہ صغیرہ گناہ کبیرہ سے اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے۔ تو معزز سامعین و سامعات حضرات، ویڈیو میں اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھ کو معاف فرمائے۔ اور میرے پیارے عزیزوں، ویڈیو اچھی لگے تو ثواب کی نیت سے اپنے دوستوں میں شیئر کر دیں، اور چینل پہ نیو ہے تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ تو ملتے ہیں ایسی ہی کوئی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔ اللہ آپ کا میرا حامی و ناصر ہو۔